بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام سمینہ عمران ہے میں ایک ایجوکیشنسٹ ہوں کل جب میں کالج میں گئی تو میری ساری کلاسز میں بچے بہت خوف زدہ تھے چونکہ میں پاکستان سٹڈیز اور ہسٹری پڑھاتی ہوں تو بچوں نے میرے سے بہت زیادہ سوالات کیے سب سے پہلے تو میں نے ان کو بتایا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے گھبرانے کی کوئی بات ہے ہی نہیں ہم تو مسلمان ہیں اور پھر میں نے ان کو بتایا پاکستان اسٹڈیز ٹیچر کہ اگر وہ ہمارا پانی روک رہے ہیں تو خود ہی ڈوب کے مر جائیں گے کتنا روک لیں گے روک لیں جتنا روک لیں روک لیں وہ ہمارے ہی پانی میں خود ہی ڈوب کے مر جائیں گے دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس الحمد دنیا کی نمبر ون آرمی ہے اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس الحمدللہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وجہ سے ہم ایٹمی پاور ہیں ہم انڈیا کے ہر شہر کو پانچ دفعہ تباہ کر سکتے ہیں تو پھر گھبرانا کیسا آپ نے گھبرانا نہیں ہے جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ گھر میں ایسی جگہ ڈھونڈ لیں کہ خدا نہ نخواستہ اگر کوئی شیلنگ ہوتی ہے کوئی بوم بلاسٹ ہوتا ہے کسی بھی طرح کی تو آپ نے گھر کے گیٹ کی طرف نہیں جانا آپ نے گھر کی بیک سائڈ پہ جس کے پیچھے بھی کوئی گھر ہو یا جس کے پیچھے دیوار ہو آپ نے اس طرف جانا ہے تاکہ اگر کوئی بارود اڑتا ہے کوئی سمیل ہے وہ آپ کے آپ کی ناک تک نہ جائے آپ کی آنکھوں تک نہ جائے اس طریقے سے آپ نے محفوظ ہونا ہے جس طرح زلزلہ آتا ہے نا تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے کمرے کا جو دروازہ ہے اس کے درمیان میں کھڑے ہو جائیں یعنی کہ جو اس طرح کا چکور ہے اس کے درمیان میں کھڑے ہو جائیں کیونکہ خدا نہ خاصا اگر چھت گرے تو وہ جو جگہ ہوتی ہے نا جس کو دہلیز بھی بولتے ہیں وہاں آپ کھڑے ہوں گے نا تو وہ, چی... وہ جگہ ٹوٹتی نہیں ہے ارد گرد اردیں گرتی رہیں گی اس کے اوپر نہیں گریں گی اسی طرح اگر کوئی بلاسٹ ہوتا ہے خدا نخواستہ تو آپ نے ایسی ہی جگہ ڈھونڈنی ہوتی ہے کہ آپ دہلیز پہ سیدھے کھڑے ہو جائیں یا اپنے گھر کی کونے والی دیوار جس کے پیچھے بھی گھر ہو یا دائیں بائیں گھر ہو آپ ادھر کھڑے ہو جائیں تاکہ کوئی دھواں آپ کو ہرٹ نہ کرے اس کے علاوہ آپ اپنے گھر میں کھانے پینے کی اشیاء کو سٹور کر کے رکھیں اگر آپ کی کوئی میڈیسن ہے اپنے پاس رکھیں اپنے موبائل کو ہر وقت چارج کر کے اپنے پاس رکھیں آپ اگر کوئی بینڈیج آپ کے پاس نہیں ہے تو خرید لیں ڈیٹرول اور بینڈیج اپنے پاس رکھیں اگر کوئی چھوٹی سی بھی خدا نہ خاصہ ہلکی سی چوٹ لگتی ہے تو آپ اس کا خود بھی جو ہے علاج کر سکتے ہیں یہ احتیاطی تدابیر آپ کو اپنانی ہیں دودھ دلیا آٹا چینی گھی دالیں یہ گھر میں سٹور کر کے رکھیں اب اس کے علاوہ جو ایک غلط بات ہو رہی ہے میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں کو نا اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ جنگ سے ریلیٹڈ اتنی غلط افواہیں وہ یوٹیوب پر اور ٹک ٹاک پر خاص طور پر ٹک ٹاک پر پھیلا رہے ہیں اب یہاں بلاسٹ ہو گیا اب اتنے شیل گر گئے ہیں اب ڈرون حملہ ہو گیا ہے وہ کچھ بھی نہیں رہا کوئی اکہ دکہ اگر گر بھی رہے ہیں تو وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے ہاں کشمیر کے اندر ہوئے ہیں لوگ شہید ہوئے ہیں لیکن یہ پورے پاکستان میں خوف و ہراس جو پھیلا ہوا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اپنے دل کو مضبوط کریں اور کسی ہر خبر کو آپ کلک نہ کیا کریں دیکھیں نا آپ غلط خبریں آگے فارورڈ کرتے چلے جا رہے ہیں اور لوگوں کے اندر خوف و حراس پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ خبرنامہ سنیں موبائل آف کریں اور تسبیح کریں اللہ سے مدد مانگیں اور آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ آپ دیکھیں کہ ویسٹریج میں کچھ اس طرح کے ڈرون اٹیکس ہوئے ہیں کپنڈی میں ہوئے ہیں لاہور میں کچھ ہوئے ہیں آپ کو یہ تو احساس ہوا ہوگا کہ فلسطین کے لوگوں پہ روز کیا گزر رہی ہے آپ کو اندازہ ہوا ہے ہم جو خبریں دیکھتے ہیں اور آگے آگے اس کو کرتے چلے جاتے ہیں اللہ پڑھ لیتے توبہ توبہ کہہ دیتے ہیں لیکن آپ کو احساس ہے کہ وہاں پر رات دن یہ چیز چل رہی ہے وہاں پہ تو روز سینکڑوں لوگ شہید ہو رہے ہیں مسجدیں شہید ہو رہی ہیں گھر سارا تو غزہ جو ہے وہ ملبہ بن گیا ہے تو ہمیں اس چیز کا احساس کرنا ہوگا اللہ نے ہمیں احساس دلانے کے لیے ہی شاید یہ مقام لایا ہے لیکن آپ کو گھبرانا نہیں ہے آپ مسلمان ہیں کلمہ بڑا کریں ہر وقت استغفر اللہ بڑا کریں اللہ سے مدد مانگیں اللہ ہی مدد دے گا اور احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ ہر وقت اختیار کریں اور ون ون ٹو ٹو یا ون فائیو پہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے فوراً کال کر دیں اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے گا آپ کیوں گھبرا رہے ہیں ہم تو پاکستانی ہیں ہماری آرمی تو نمبر ون ہے ہم تو مسلمان ہے ہم نے کیوں گھبرانا ہے خوش رہیں اور اپنے بچوں کو بھی خوش رکھیں اور یہ خوف و حراس کی آب و ہوا جو ہے اس کو ختم کر دیں بہت بہت شکریہ